अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। जनाब, आज बहुत अहम टॉपिक, रोजमर्रा आप देख रहे हैं न्यूज़ चैनल्स भरे हुए होते हैं, 5 साल की, 4 साल की, 8 साल की, 10 साल की, 20 साल की बच्चियां जो हैं वो उनके साथ ज्यादती होती है। ये दौर ऐसा फितनों का दौर है कि यहाँ तो बच्चे भी जो है वो महफूज नहीं है। तो सबसे पहले ये कहना चाहूंगी कि पेरेंट्स जो है ना वो ये थोड़ी सी चीज को अंडरस्टैंड कर लें, इस हकीकत को समझ लें कि ये माशरा ठीक अभी नहीं होगा फिलहाल। कोई आसार नहीं दिखते ठीक होने के, कि हम ये समझे ये माशरा सुधरेगा, इसको सुधर जाना चाहिए। ये नहीं सुधरेगा। फितनों का दौर, मोबाइल खोलते ही बेहयाई दिखती है, नेकेड चीजें दिखती हैं, छोटे छोटे बच्चों की एक्सेस में चीजें आई हैं। कैसे सुधरेगा? बच्चों से छोटी उम्र में ही खुल्लम खुल्ला बातें हो जाती हैं। बच्चे छोटी उम्र में बहुत सी चीजों से अवेयर हो जाते हैं। कैसे सुधरेगा? फिर इस तरह के दरिंदे सिफत लोग जो छोटी छोटी बच्चियों को जो है फिर निशाना बनाते हैं, बच्चों को, सब आपके सामने। अब माशरा तो नहीं सुधरेगा, तो अब क्या करना है? अब ये स्टेप लेना है कि पेरेंट्स को समझदारी दिखानी है। पेरेंट्स को बिल्कुल वैसे हो जाना है जैसे हमारे पेरेंट्स। आपने पहले के पेरेंट्स को अक्सर सुनते हुए देखा होगा कि हम अपने बच्चों पर चील की नजर रखते हैं। माजरत के साथ आज के पेरेंट्स नहीं रखते। आजकल माओ की नजरें सिर्फ मोबाइल पर है, फादर्स की भी है। सुबह से शाम हो जाती है स्क्रॉलिंग, शॉपिंग, कौन सा ट्रेंड चला, क्या चीज नई आई, क्या हुआ, किसके घर में क्या हो रहा है, ये सब चीजें स्क्रॉल हो रही होती है सुबह से शाम तक। एक टाइम होता है, आधा घंटा यूज कर लें, 1 घंटा कर लें, लेकिन सुबह से शाम तक जो है ना वो स्क्रॉलिंग बेवजह, कोई प्रोडक्टिव काम नहीं। बच्चे क्या कर रहे हैं, कैसे हैं, किधर हैं, घंटों घंटों माँ बाप को पता नहीं होता। माजरत के साथ बड़ी बड़ी तल्ख बातें हमें इस प्लेटफॉर्म पे करनी पड़ती है, लेकिन अच्छे इंसान की तो खासियत ही यही है कि आपको अच्छे के साथ साथ बुरा भी बताएं। अच्छा रुख भी है तो फिर बुरा रुख भी आपको बताएं, वो किसी और ने नहीं बताना, वो फिर हमने ही बताना है, और आपने समझना है, कोशिश करनी है इस्लाह की। माजरत के साथ माँ को नहीं पता होता 4 4 घंटे किसी पड़ोसी के घर में बच्चियां गई हैं, कितने कितने घंटे जो है वो गलियों में फिर रही हैं, कहाँ जा रही हैं, कौन सी दुकान पर जा रही हैं, क्या कर रही हैं, कोई फिक्र नहीं। रिश्तेदारों के घरों पे छोड़ा हुआ है। भाई ये दौर तो ऐसे फितनों का दौर है कि आपको अपने रिश्तेदारों पर भी नहीं ट्रस्ट करना है, कजन्स पर भी नजर रखनी है। जब हम ये बातें करते हैं तो ये सबके लिए भी नहीं होती, लेकिन हम हकीकत बता रहे होते हैं। तो प्लीज इसको समझने की कोशिश करें। अपने बच्चों के लिए किसी पर ट्रस्ट ना करें। अपने बच्चों को टाइम दें, वही चील की नजर लाएं जो पहले माँ बाप में होती थी अपने बच्चों के लिए, कि हम सोने का नवाला खिलाते हैं लेकिन नजर चील की रखते हैं। हम तो अपने अक्सर माँ बाप से और अपने टीचर से सुनते थे ये बात। आज जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो यही है कि आजकल हम बच्चियों को वक्त से पहले बड़ा कर देते हैं, खुद खुद ही लोगों की नजरों में वो बच्चियां आना शुरू हो जाती हैं। सोशल मीडिया ने अवेयरनेस दे दी है। हर रिलीजन, हर जो है वो कंट्री के जो है वो हम देख रहे होते हैं, उनकी सकाफत, उनके लिबास, रंग ढंग, वही अपना लेते हैं। हमें एक तो बहुत बड़ी एक हमारे अंदर बीमारी है कि हम एडॉप्ट बहुत जल्दी करते हैं दूसरों की चीजें। हमें अपनी चीजें, अपनी शनाख्त बुरी लगती है, दूसरों की शनाख्त को हम अपने ऊपर डाल रहे होते हैं। छोटी छोटी बच्चियों को ऐसे ऐसे फैशन कराते हैं कि हम देख के दंग रह जाते हैं। आईब्रोज क्या कैसे बनती थी, क्या होता था, ग्रेजुएशन में जाके हमें मालूम हुआ। सादगी होती थी, नहीं पता था फैशन का। तो वही सादगी पेरेंट्स की जो होती थी वही आपको भी अब लाने की जरूरत है अपनी लाइफ में। स्लीवलेस बच्चियां कपड़े पहनी हुई है, स्लीव्स है ही नहीं, बैक पूरी गायब है, नीचे जो टांगे हैं वो पूरी नेकेड है। सिंड्रेला बनाना है बच्चियों को, इस्लाम की शहजादियां कहलवाने में तो शर्म महसूस आती है। मतलब अगर इस्लाम की शहजादियां बच्चियां बनाएंगे तो जाहिर सी बात है फिर रिश्ते कहाँ आएंगे,
پھر اسلام کی شہزادیاں بنائیں گے تو لوگ بولیں گے جاہل ہیں. حالانکہ ہر سینسیبل انسان، باشعور انسان ان چیزوں سے نہیں دوسرے کو جج کرتا کہ کوئی ماڈرن ہے تو وہ بڑا کوئی بڑی چیز ہے، کسی نے پردہ کیا ہوا ہے تو بھائی وہ ان پڑھ ہے. ایسا نہیں ہوتا. پردہ کی ہوئی بڑی بڑی پڑھی لکھی خوبصورت بچیاں ہیں اس معاشرے میں جو دین کے ساتھ اپنی زندگی کو لے کے چل رہی ہیں. پھر جب ماڈرن بنائیں گے تو پھر مذہب کے ساتھ رشتے بھی ویسے ہی آئیں گے. دیکھیں نا، ہم نے کھلی چیزوں میں مکھیاں بن بنا رہی ہوتی ہیں، پھر رشتے بھی ویسے ہی ملتے ہیں. اور پھر دیکھ لیں آج کل طلاق کا ریشو، ہر کسی ایک چیز کا، ایک انسیڈنٹ کا جو ہے نا وہ جا کے کسی دوسری چیز سے تعلق ضرور ہے. بے حیائی ماڈرن ہونا اچھے رشتوں کی گارنٹی نہیں ہوتی ہے. کھلی چیزوں پر مکھیاں ہی بن بناتی ہیں. ویسے ہی لوگ آتے ہیں، دیندار لوگ نہیں آتے تھے معذرت کے ساتھ. ایسے ایسے ہیئر اسٹائل چھوٹی چھوٹی بچیوں کے بنا رہے ہیں جو بڑی عورتیں بناتی تھیں. اتنا اتنا میک اپ کر دیتے ہیں، پوری ان کی لک عورتوں جیسی ہوتی ہے. 8 6 7 سال کی بچیاں ہوتی ہیں، عورتیں لگ رہی ہوتی، اٹریکٹیو لگ رہی ہوتی. پھر بھائی جس کی نظر نہیں بھی پڑے گی تو کیوں نہ پڑے؟ آپ مجھے یہ بتائیں. اب یہ نہ کوئی کہے کہ یہ دور ایسا ہے، یہ ایسا ہے اور یہ وہ، اس سے ڈس ایگری کرنے والے کریں لیکن کرنا نہیں بنتا. بھائی پردہ تو جائز ہے ہر لحاظ سے، چاہے پوری دنیا کے مرد اندھے ہو جائیں عورت کو پردہ جائز ہے. پردہ گھر کے باہر بھی ہے، گھر کے اندر بھی ہے. نامحرم تو گھر کے باہر بھی ہے، گھر کے اندر بھی ہے. تو اس چیز کو کہہ کے کوئی جان نہ چھڑوائے. میں تو آج کل کی بچیوں کو دیکھتی ہوں، 6 7 سال کی بچیاں ہیں، بال کو فولڈ کرتی ہیں اور جوڑا باندھ لیتی ہیں اوپر کر کے جیسے مائیں باندھتی ہیں، اور اس پہ کیچڑ لگا لیتی ہیں. چھوٹی چھوٹی عورتیں لگ رہی ہوتی ہیں معذرت کے ساتھ. آپ مائیں صبح اٹھیں، تھوڑی محنت کریں جیسے ہماری مائیں کرتی تھی، آپ کی مائیں کرتی تھی. 2 چٹیاں باندھیں، ربر بینڈ ڈالیں. 1 چٹیا باندھ، ربر بینڈ لگائیں، سادگی سکھائیں. ہم اپنے لباس کو برا کہتے ہیں، ہمیں اچھے نہیں لگ رہے ہوتے. ذرا جا کے تو دیکھیں ابراڈ نان مسلم جو ہے نا وہ ہماری ڈریسنگ سے انسپائر ہو رہے ہوتے ہیں، انہیں اچھی لگ رہی ہوتی ہے، پوچھتے ہیں وہ ہم سے کہاں سے لی. لیکن ہمیں ہماری شناخت نہیں پسند ہے، ہمیں سنڈریلا بنانا ہے بچوں کو. اسلام کی شہزادی کہلوانے میں ہمیں فخر محسوس نہیں ہوتا. پھر یہ جو معاشرہ فتنوں کا دور ہے، پھر آپ اس میں نہیں امید کریں کہ بچوں کے ساتھ پھر کچھ اور ہونا ہے، اچھا ہونا ہے. معاشرہ نہیں سدھرے. آپ نے اپنے آپ کو تھوڑی سی اصلاح کی طرف لانا ہے. اللہ پاک بھی قرآن پاک میں فرماتے ہیں نا، اے ایمان والو اپنے اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں. یہ آیت والدین کو یاد دلاتی ہے کہ ان پر اپنی اولاد کی صرف دنیاوی نہیں بلکہ دینی اور اخلاقی تربیت کی بھی ذمہ داری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، تم میں سے ہر ایک نگہباں ہے اور ہر ایک سے اس کی رعایت کے بارے میں سوال کیا جائے گا. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں آتا ہے. یعنی ماں باپ سے یہ سوال ہوگا کہ انہوں نے اپنی اولاد کو کیا سکھایا، کیا انہیں حیا، اخلاق، نماز، سچائی اور دین کی محبت دی، یا صرف دنیاوی کامیابی اور ظاہری نمائش کی فکر میں لگے رہے. آج ہمیں اپنی بیٹیوں کو یہ سکھانے کی ضرورت ہے کہ ان کی اصل خوبصورتی میک اپ میں نہیں ہے بلکہ حیا، اچھے اخلاق، علم، عزت نفس اور اللہ سے تعلق میں ہے. انہیں اپنی شناخت دوسروں کی تعریفوں میں نہیں بلکہ اپنے کردار میں تلاش کرنا سکھائیں. یہ بھی حقیقت ہے کہ معاشرے کے بہت سے رجحانات کو ایک دن میں نہیں روکا جا سکتا ہے، لیکن ہم اپنے گھروں کو ضرور بدل سکتے ہیں، اپنے آپ کو بدل سکتے ہیں، اپنی سوچ کو بدل سکتے ہیں. اگر باہر فتنوں کا دور ہے تو والدین کی ذمہ داری ہے اور بھی بڑھ جاتی ہے کہ وہ اپنی اولاد کی نگرانی کریں، ان کے دوستوں، مشاغل اور سوشل میڈیا کے استعمال پر نظر رکھیں اور کم عمری سے ہی ان کے دلوں میں دین، حیا اور اچھے اخلاق کی بنیاد مضبوط کریں. یاد رکھیں بیٹیاں اللہ کی رحمت اور امانت ہیں. ان کی تربیت صرف انہیں بڑا کرنے کا نام نہیں ہے بلکہ انہیں ایک باحیا، باکردار اور اللہ سے جڑی ہوئی شخصیت بنانے کا نام ہے. اگر آج ہم نے اپنی بیٹیوں کی صحیح رہنمائی کی تو انشاءاللہ کل وہ اپنے لیے اور اپنے خاندان کے لیے، آپ کے لیے، پورے معاشرے کے لیے جو ہے وہ خیر کا سبب بنیں گی. اللہ تعالیٰ تمام والدین کو اپنی اولاد خصوصاً بیٹیوں کی بہترین دینی اور اخلاقی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اگر میسج اچھا لگتا ہو تو پلیز آگے بھی ضرور شیئر کر دیجیے گا. اللہ